अस्सलामु अलैकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। न्यू रेसिपी के साथ फिर हाजिर हुई हूँ। उम्मीद है ये रेसिपी आपको पसंद आएगी बहुत। तो बहुत ही मज़े की अफ्तार में बनाया, रमज़ान स्पेशल है, सबकी फेवरेट होती है ये। चटनी के साथ खाएं, केचप डालें, ईद पे खाएं और रमज़ान में खाएं, कोई मेहमान आए तब ये बनाकर खाएं। तो बहुत ही मज़े की और जल्दी से बन जाती है ये रेसिपी। इस रेसिपी से बनाएं, मेरे तरीके से बनाएं तो आपको उम्मीद है ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो दुआ लें, दुआ दें। और अगर आपने मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पर लाजमी प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो आप तक टाइम टू टाइम पहुंचती रहे और अल्लाह ताला आप सबको कामयाबी अता करें। अस्सलामु अलैकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो आज की रेसिपी आपको अच्छी लगेगी, जिसके लिए हमें चीज़ें ले ली हैं। अनियन, बॉइल्ड पोटैटो, 5 टेबल स्पून, ये वाला टेबल स्पून लिया है मैंने बेसन का, पानी, और ये जो स्पाइसेस में हैं रेड चिली, सोडा, सॉल्ट, चिली फ्लेक्स, ज़ीरा। तो हम अब अपनी रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये हम पहले सबसे इसके अंदर बेसन ऐड कर देंगे। तो ये हमने बेसन इसमें ऐड कर दिया है। अब इसके अंदर हम ये सारे मसाले ऐड कर देंगे। तो ये मैं मसाले ऐड करने लगी हूँ इसके अंदर। अब स्पून की मदद से अच्छे तरीके से इसको हम मिक्स करेंगे। ये हमारा फर्स्ट स्टेप है। सेकंड स्टेप में आपको मैं बताऊंगी कि सेकंड स्टेप में हमने क्या रेडी करना है। अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अब इसके अंदर हम थोड़ा थोड़ा करके पानी इसके अंदर ऐड करके इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है, ज़्यादा थिक भी नहीं करना और ज़्यादा नरम भी नहीं पेस्ट बनाना भल्लों के लिए। ये हमारा रेडी हो गया। आपने इस तरह बनाना है, ज़्यादा पतला नहीं करना। तो अब हम सेकंड स्टेप की तरफ चलते हैं। इसको 10 मिनट के लिए रख देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अब हम सेकंड स्टेप को स्टार्ट करते हैं। सेकंड स्टेप में मैंने ले लिया है योगर्ट मैक्सिमम 1 प्याली, थोड़ा सा पानी, चाट मसाला, सॉल्ट अकॉर्डिंग टू टेस्ट, क्योंकि हमने बेसन में भी ये चीज़ें डाली हैं तो ज़्यादा स्पाइसी हो जाएंगी, और रेड चिली बस। अनियन जो मैंने कट कर लिया है, पोटैटो जो बॉईल कर लिए हैं। तो अब हम इसको स्टार्ट कर। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अब हम इसको फेंट लेंगे चम्मच की मदद से, थोड़ा सा पानी ऐड करके इसमें। तो मैं पानी इसमें ऐड कर रही हूँ। थोड़ा सा हम पतला कर लेंगे और फेंट लेंगे दही को।
تو یہ میں پھینٹ رہی ہوں اور اس کے بعد ساری چیزیں ہم اس کے اندر ایڈ کر دیں گے۔ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہم نے اس کو پھینٹ لیا۔ اب اس کے اندر ہم جو ڈالیں گے ریڈ چلی، سالٹ اینڈ چاٹ مسالہ، تھوڑی سی ہری چٹنی، اچھے طریقے سے مکس کر لیں گے۔ مکس ہو گیا ہے، اب اس کے اندر ہم انین ڈال دیں گے۔ اس کے اندر اب پوٹیٹو ڈال دیں گے۔ اور اچھے طریقے سے مکس کر لیں گے۔ اس میں تھوڑی سی ابھی پھلیاں بھی ایڈ کر دوں گی۔ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہم اس کے اندر تھوڑی سی پھلیاں بھی ایڈ کریں گے۔ میں نے پانی میں بھگو کے رکھ لی تھی، اگر آپ کو جلدی چاہیے تو نیم گرم پانی کر کے اس میں ڈالیں تو جلدی سے ہو جاتی ہیں، یا پہلے اس کے اندر پھلیاں ڈال دیں، 1 گھنٹے پہلے بنا کے رکھ لیں افطار سے پہلے۔ تو تھوڑی سی اس کے اندر میں پھلیاں بھی ایڈ کر دوں گی، اور نیکسٹ اسٹیپ ہم کریں گے اپنے بھلے فرائی کر لیں گے، اور اسے اب اچھے طریقے سے مکس کر دیں گے۔ یہ میں نے مکس کر دیا ہے، اور اب نیکسٹ اسٹیپ میں ہمیں یہ ریڈی کر لیا۔ اب ہم نیکسٹ اسٹیپ میں اپنے بھلے فرائی کرتے ہیں۔ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ ہمارا بھلوں کا مکسچر 10 منٹ میں ریسٹ دے دیا ہے۔ اب ہم اس کو فرائی کریں گے۔ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ آئل گرم کرنے کے لیے رکھ دیا، آئل گرم ہو گیا ہے، تو اب ہم اس میں بھلے ایڈ کر دیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہمارا آئل گرم ہو گیا، اب اس میں ہم بھلے فرائی کر رہے ہیں۔ زیادہ بڑے نہیں بنانے، یہ پھول جائیں گے۔ دیکھیں فوراً سے پھولنے شروع ہو گئے ہیں۔ تو جب یہ لائٹ براؤن سے ہوں گے تو ہم اس کو چینج کریں گے سائڈ۔ دیکھیں ہو رہے ہیں۔ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہم نے یہ بھلے فرائی کر لیے ہیں، تو یہ ابھی سخت ہیں، تو اسے ہم پانی کے اندر تھوڑی ڈالیں گے۔ تو جیسے ہی ٹھنڈے پانی میں ڈال لیں، جیسے ہی نرم ہوں گے تو ہم نکال لیں گے، زیادہ نرم نہیں کرنے۔ تو اس کو اب ہم اس والے پانی کے اندر ڈال دیں گے۔ اگر آپ نے میرے چینل کو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں میری ویڈیوز کو، بیل آئیکن پہ لازمی پریس کریں، اور تاکہ میری ہر آنے والی نیو ویڈیو آپ تک ٹائم ٹو ٹائم پہنچتی رہے۔ اور دیکھیں جی، ہم نے اپنے بھلے ایڈ کر دیے ہیں۔ ٹھنڈے پانی میں نے ایڈ کیے ہیں، تو اب 5-10 منٹ پڑے رہیں گے۔ تو اب ہم اس کو اپنے جو ہم نے ریڈی کیا تھا اس کے اندر ڈال دیں گے۔ تو اس کے اندر ڈال دیں گے۔ تو یہ ہمارے بھلے نرم ہو گئے ہیں، ٹھنڈے پانی میں ڈالنے سے فوراً نرم ہو جاتے ہیں۔
اب اس کو ہم اس کے اندر ڈال دیں گے سارے اس طرح سے. یہ دیکھیں سارے ایڈ کر دوں گی اس کے اندر. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ دیکھیں ہمارے مزیدار سے بھلے ریڈی ہو چکے ہیں. یہ افطار میں بنا کے کھائیں, بہت ہی مزیدار بنتے ہیں. رمضان کے مہینے میں اس ریسپی کو بنائیں افطار میں. باقی سب بھول جائیں گی یہ کھانے کے بعد. آپ بہت ہی مزے کے بنتے ہیں. تو یہ دیکھیں میں نے ریڈی کر لی ہیں. یہ دیکھیں یہ دیکھیں. امید ہے آپ کو میری یہ ریسپی بہت پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہے تو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب ضرور کریں. دعاؤں میں یاد رکھیں, دعا دیں دعا لیں, اور اپنا خیال رکھیں. اور رمضان کے مہینے میں زیادہ سے زیادہ عبادت کریں, دعاؤں میں یاد رکھیں. اور اللہ آپ کے رزق میں برکت عطا کرے, دسترخوان میں رزق میں اضافہ کرے, بیماریوں سے شفا دے. نیو ویڈیو آنے تک اللہ حافظ. اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو.